کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. جو بھی دوست لینا چاہتا ہے انشاءاللہ 45 سے ارد گرد میں سودا بن جائے گا انشاءاللہ. جو بھی دوست آنا چاہتا ہے انشاءاللہ منڈی ہے ڈیرہ غازی خان کی. یہ گبن بیڑے آپ کو دکھا رہا ہوں نکوڑے میں بہترین. منہ اور تو کڑو ہے نا، منہ اور تو سیدھا کرو میڈم. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہترین چیزیں ہیں. اور لاسٹ تک ویڈیو دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. کافی اچھی بھیڑیں کھڑی ہوئی ہیں. ارے ہم جو میک سے کھڑی ہیں وہ دکھا رہا جو کراس میں یہ کھڑی ہوئی ہے. پنجا کتنے کچھ سیدھی کر رہی تھے ادا یہ 13,000 پنجا. یہ کراس میں بھیڑے ہیں یہ دیکھ لو، یہ سستی ملتی ہیں. ان کا فرق آپ کے سامنے، ان کا فرق بھی آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے، یہ بھیڑے جو ہے نا یہ آپ کو مل جائیں گی، یہ 13, 14, 15 سے بھی نیچے نیچے مل جائیں گی. اور آپ بھی آئیں انشاءاللہ وزٹ کریں. آپ کو بھیڑیں چاہیے گوٹ فارمنگ کے لیے، اچھا سا ایک مندرا چھوڑ دیں انشاءاللہ آپ کو اچھی بچت ملے گی. دو دو بچے بھی دے دینا انشاءاللہ. آپ کے پاس 10, 15, 20 بھیڑے بھی ہیں، ان کے دو دو بچے حساب کریں آپ کو کہاں تک 2 مہینوں میں انشاءاللہ کتنی بچت ہو سکتی ہے. اور الحمدللہ اتنی فائدہ لوگ کماتے ہیں نا ادھر، بہت ہی اچھا سیٹ اپ بناتے ہیں، اچھی مزدوری مل جاتی ہے ان کو، نوکری کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. یہ بزنس کر رہے ہیں بھیڑوں کا انشاءاللہ. آپ گوڈ فارمنگ کے لیے پٹھے بھی پال سکتے ہیں، پٹھے بھی ہمارے پاس موجود ہیں. آپ جس دن بھی آنا چاہتے ہیں انشاءاللہ رابطہ کر کے آپ آئیں ہمارے فارم پہ، جامپو روڈ پل چوہرا بستی سرانی ڈیرہ غازی خان، میرا فل ایڈریس ہے اپنے فارم کا. اور انشاءاللہ رابطہ کر کے آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اچھے اور جانور مزید کافی تعداد میں کھڑے ہوتے ہیں دکھائیں گے انشاءاللہ. یہ کیمرہ زوم کر کے یہ 3 کھڑی ہوئی ہیں، یہ بھی آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ دیکھیں یہ بھی پیور میں کھڑی ہوئی ہیں، ابھی پاس جا کے ان کو بھی چیک کرواتا ہوں نا تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہترین چیزیں ہیں، یہ پیور میں جیتیں اس طرح کے لیں گے آپ کو 20-22 ہزار روپے کی مل جائے گی. اور ان کے لیے بریڈر آپ 40-50 والا لے لیں گے نا آپ کو بہت فائدہ ملے گا اور بہت ہی روزی اس میں اچھی ٹھیک ٹھاک ملے گی. اداؤ سیار خامیں اٹھیا ذرا ایک منٹ. ان کے آپ نکوڑے دیکھ سکتے ہیں کتنے بڑے چہرے ہیں ان کے. ادا اتر یہ بھیڑا کتنے ہیں؟ نوازار مانگ رہے ہیں 30-30 ہزار روپئے اور ملیں گی کام آپ کو 20-20 ہزار روپئے کی، جتنی میں نے آپ کو بولی قیمت. اس طرح کے نکوڑے میں بڑے چہرے میں ماشاءاللہ بہت اچھے بچے دیں گے، یہ نسل میں ہوتی ہیں نا چیزیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی 20-20 ہزار روپئے کی. آپ وزٹ کریں، اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کر کے آپ لے سکتے ہیں انشاءاللہ. بہترین چیزیں ہیں. محمد سجاوال نام ہے، ڈیرہ غازی خان سے ہوں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بہترین چیزیں ہیں، اچھا بزنس ہے، ٹاپ پہ جا رہا ہے آج کل. یہ جانوروں کا جو کام کریں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ بھی ہے اور اس میں بہت اچھی روزی بھی ہے الحمدللہ. حلال کام ہے، حلال کام میں برکت بھی ہے ماشاءاللہ.